غوثِ اعظم دستگیرِ بے کساں، غوثِ اعظم رہنمائے گمراہ، غوثِ اعظم بے کسوں کے داد رس، غوثِ اعظم خلق کے فریاد رس، غوثِ اعظم گلشنِ زہرا کے پھول، غوثِ اعظم قرتِ عینِ رسول، غوثِ اعظم ڈوبتوں کے نا خدا، غوثِ اعظم محیی دینِ مصطفیٰ، غوثِ اعظم واقفِ اسرارِ ہو، غوثِ اعظم سرِ قدرت مو بمو، غوثِ اعظم شاہ بازِ لامکا، جن کی نظروں میں زمین و آسمان، غوثِ اعظم صاحبِ دیوان و تخت، جس نے چوروں کو بنایا قطبِ وقت، غوثِ اعظم متقی ہر آن میں چھوڑا ماں کا دودھ بھی رمضان میں، غوثِ اعظم کی نگاہِ لطف سے نکلے بارہ سال ڈوبے ہوئے، نکلے بارہ سال سے ڈوبے ہوئے، غوثِ اعظم اب مدد کی بار ہے، سالک خستہ نحیف و زار ہے، رکھتا ہے جو غوثِ اعظم سے یار، ہوتا ہے خوش اس سے مولا بے نیاز، رکھتا ہے جو غوثِ اعظم سے سے مولا بے نیاز، ہوگی آسان ساری تیری مشکلیں، ہوگی آسان ساری تیری مشکلیں، ہوگی آسان ساری تیری مشکلیں، صدقِ دل سے غوثِ کی کر دے نیاز، صدقِ دل سے غوثِ کی کر دے نیاز، کر دے نیاز، کر دے نیاز، صدقِ دل سے غوثِ کی کر دے صدقِ دل سے غوثِ کی کر دے نیاز، ساز و سامان کی نہیں تخصیص کچھ، ساز و سامان کی نہیں تخصیص کچھ، میسر ہو اسی پر نیاز، جو میسر ہو اسی پر نیاز، ہاں ادب تعظیم لازم ہے ضرور، بے ادب ہرگز نہ کھائے یہ نیاز، بے ادب ہرگز نہ پائے یہ نیاز، بے
ادب ہرگز نہیں پائنیا ہے فضیلت گیارہویں تاریخ میں افضل ہے اس میں دینیا اس لیے افضل ہے اس میں دینیا کر دینیا کر دینیا صدق دل سے خاص کی کر دینیا جو میسر ہو اسی پر دینیا اے جمیل قادری ہوشیار باش اے جمیل قادری ہوشیار باش عمر بھر چھوٹے نہ یہ تجھ سے کر دینیا صدق دل سے واسکی کر دینیا صدق دل سے واسکی کر دینیا